نصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جناب صدر محترم استاذ اکرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں السلام علیکم وعلیکم السلام آج مجھے جس موضوع پر لب کشائی کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے سیرت نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ شمع اجالا جس نے کیا چالیس برس تک غاروں میں ایک روز چمکنے والی تھی دنیا کے درباروں میں جناب صدر اس دنیا میں سب سے اونچا درجہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان مبارک کو حاصل ہے اس بات کی گواہی تو قرآن مجید بھی دیتا ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ جناب صدر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رتبہ تمام دنیا سے بالا ہے اس سے بڑھ کر امت محمدیہ کے لیے سب سے بڑا فخر کیا ہوگا اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا کا وہ تحفہ عطا کیا ہے جو پوری دنیا میں پڑھا جاتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات رحمت للعالمین خاتم المرسلین ساقی کوثر شافی محشر بھی امام حسین بھی نبی قبلہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مہلک بھی اعلیٰ اقتدار بھی اعلیٰ اخلاق بھی منفرد اور تعلیم بھی اعلیٰ شرف یہ کس کو ملا ہے میرے نبی کے سوا کہ عرش پر بھی خدا ہم کلام شکریہ